बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, माह मुहर्रम अल हराम की 10 तरह की फ़जीलत बयान करना हमारे बस में नहीं है। बस हम सिर्फ इबादत करके उसके ख़ास और बरकतें हासिल कर सकते हैं। तो आज हम आपको माह मुहर्रम की 10 तारीख को अदा किए जाने वाले नवाफिल नमाज का तरीका बताएंगे। जो शख्स भी ये नवाफिल नमाज अदा करेगा, इंशाअल्लाह उस शख्स के 1 साल के गुनाह माफ़ हो जाएंगे। अल्लाह तबारक व ताला उसकी मांगी गई हर दुआ को कबूल फरमाएंगे और जिस हाजत की नीयत की होगी वो इंशाअल्लाह पूरी होगी और उसके रिस्क में इजाफा होगा और घर में पूरा साल खैर बरकत और खुशहाली रहेगी। और आज मैं आपको एक ख़ास नमाज जो कि 10 मुहर्रम यौम अशूरा के दिन अदा करनी है, उस नमाज को जो भी अदा करेगा वो शख्स अपनी दुनिया और आखिरत को संवार लेगा। इस नमाज के बाद उसने जो जो दुआएं मांगी होंगी वो अल्लाह तबारक व ताला करबला के शहीदों के सदके उसी वक्त कबूल फरमाएगा। नाजरीन, जो भाई बहन मुहर्रम की 10 तारीख को यौम अशूरा के दिन ये नमाज अदा करना चाहते हैं और हमारे साथ खसूसी दुआ में शामिल होना चाहते हैं, तो वो लोग अपना नाम कमेंट्स बुक में लिख दें या तो सिर्फ एक मर्तबा आमीन टाइप कर दें। इंशाअल्लाह आप सबकी कामयाबी की दुआ की जाएगी। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी बहुत से वज़ाइफ, बहुत सी अमाल आपके हवाले डेली बेस पर करते रहेंगे। सबसे पहले 10 मुहर्रम की रात की नमाज। अब ये नमाज आपने 9 मुहर्रम के दिन गुज़र कर जो रात होगी उस रात में मगरिब की नमाज के बाद या तो इशा की नमाज के बाद या तहज्जुद के वक्त या पूरी रात में किसी भी वक्त अदा करनी है। अगर किसी मजबूरी की वजह से 10 मुहर्रम की रात में अदा नहीं कर सकते तो फिर 10 मुहर्रम यौम अशूरा के दिन में किसी भी वक्त पढ़ लेना। और अगर कोई बहन इन दिनों में हैज़ से होना नापाकी की हालत में हो तो इन माँओं बहनों को इजाज़त है कि वो पाक साफ़ हो जाने के बाद माह मुहर्रम में किसी भी एक दिन इस नमाज को अदा कर लें। आपने 10 मुहर्रम की रात में किसी भी वक्त 4 रकत नफिल नमाज अदा करनी है। इस नमाज की नियत इस तरह करनी है कि मैं नियत करता या करती हूँ 4 रकत नवाफिल नमाज पढ़ती या पढ़ता हूँ वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर। उसके बाद आप सना पढ़कर ताउज़ और तस्मिया पढ़कर सूरह फातिहा पढ़ लेंगे और फिर एक मर्तबा आयतुल कुर्सी पढ़ेंगे और फिर 3 मर्तबा सूरह इखलास यानी कुल वल्लाहु अहद को पढ़कर फिर रकू और सजदे कर लें। और फिर दूसरी रकत में भी पहली रकत की तरह ही सूरह फातिहा के बाद एक मर्तबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है और 3 मर्तबा सूरह इखलास पढ़नी है। तो इसी तरह आपने इस नमाज की चारों रकातों में सूरह फातिहा के बाद एक मर्तबा आयतुल कुर्सी और 3 मर्तबा सूरह इखलास पढ़नी है और फिर आम नवाफिल नमाज की तरह नमाज मुकम्मल कर लेनी है। अब नमाज मुकम्मल करने के बाद वहीं जाए नमाज पर बैठकर अव्वल व आखिर सिर्फ 3 मर्तबा कोई सा भी दरूद पढ़कर दरमियान में 100 मर्तबा सूरह इखलास पढ़नी है, यानी सूरह इखलास की एक मुकम्मल तस्बीह पढ़नी है। और फिर जो चाहते हैं वो अल्लाह से दुआ मांगें। इंशाअल्लाह अल्लाह इस नमाज की बरकत से आपकी हाजत और मुराद को पूरा फरमाएंगे। बुज़ुर्गाने दीन फरमाते हैं कि इस नमाज को अदा करने वाले के 1 साल के गुनाह माफ़ किए जाते हैं और उसके और भी हज़ारों फ़ायदे हासिल होते हैं। ये यौम अशूरा की रात की ख़ास नवाफिल नमाज, इसको लाजमी अदा कर लेना। अब 10 मुहर्रम यानी यौम अशूरा के दिन की ख़ास नवाफिल नमाज, अब ये नमाज आप चाहें तो यौम अशूरा की रात में या तो फिर यौम अशूरा के दिन भी
ادا کر سکتے ہیں، لیکن یہ نماز جب بھی ادا کریں گے تو محبت اور عقیدت کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ ادا کریں گے، جس سے اللہ آپ سے راضی ہو جائے گا۔ اب یہ نماز کوئی عام نوافل نماز نہیں ہے۔ جب آپ اس نماز کو یوم عاشوراء کے دن ادا کر لیں گے تو پھر اس کے بعد حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کربلا کے 72 جان نثاروں شہداء کے وسیلہ لے کر دعا کریں گے۔ تو کیا اللہ ہماری دعا کو قبول نہیں کرے گا؟ بے شک ضرور قبول فرمائے گا۔ آپ ایک بار اس نماز کو یوم عاشوراء کے دن ادا کر کے دیکھیے۔ میں دعوت سے کہتی ہوں کہ آپ کی چاہے جتنی بھی بڑی جائز حاجات ہوگی، ناممکن مراد ہوگی، تو وہ محرم کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ پوری فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اب وقت ہے اس نماز کا ہدیہ پیش کرنے کا۔ آپ نے اس نماز کا ہدیہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اہل بیت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کربلا کے 72 جاں نثار شہیدوں کو اس کا ثواب پیش کر دینا ہے۔ پھر آپ اس طرح دعا کریں کہ یا اللہ، میں نے جو 2 رکعت نوافل نماز ادا کی ہیں، اس کا ادا کرنے میں ذرا سی بھی خطا وشی ہوئی تو مجھے معاف فرما، اور اس نماز کو سب سے پہلے تیری بارگاہ میں پیش کرتا یا کرتی ہوں تو اسے قبول فرما لے، اور اس کا ثواب میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، اہل بیت کو اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور کربلا کے 72 جاں نثار شہیدوں کو ہدیہ پیش کر دیا، تو اسے ان کی بارگاہ میں بھی قبول فرما لے، آمین۔ بس پھر آپ اللہ سے اپنی تمام نیک جائز حاجتیں، مرادیں، تمنائیں، جائز مقاصد، ضرورت یا آپ کی جو جتنی چاہیں اتنی حاجتوں کی گڑ گڑا کر دعا مانگیں، انشاءاللہ اللہ آپ کی دعا کو اسی وقت قبول فرمائیں گے۔ اس نماز کی برکت سے اور اس نماز کی برکت سے آنے والے پورا سال آپ کے گھر میں رزق کے دروازے کھل جائیں گے۔ جس حاجت کے لیے سوال کیا ہے وہ حاجت ضرور پوری ہوگی۔ ایک ساتھ جتنی حاجتوں کے لیے دعا مانگنا چاہتے ہیں مانگ لیں، کیونکہ یہ بڑی فضیلتوں والے دن ہیں، اور اتنے ہی فضیلت اور برکتوں والے یہ نوافل نماز ہیں۔ تھوڑا سا وقت نکال کر 10 محرم کو لازمی ادا کر لینا، ہو سکے تو یوم عاشوراء کا روزہ رکھنے کی کوشش ضرور کریں، کیونکہ عاشورے کا ایک دن کا روزہ 1 سال کے روزوں کے برابر ہے۔ اور زیادہ سے زیادہ نوافل نماز ادا کریں اور قرآن پاک کی تلاوت کریں، غریب یتیم بچوں کو کھانا کھلائیں، بے شک اللہ آپ کے اعمال سے راضی ہوگا۔ آج کی ان قبولیت کی گھڑیوں میں دعا کرتی ہوں، آپ نے آمین ضرور کہتے جانا ہے۔ کیا پتہ آپ میں سے کسی ایک کی آمین سے اللہ پاک ہماری دعا قبول فرما لے۔ اے میرے اللہ، اے میرے پیارے اور غفور الرحیم اللہ، ہم سب کی جو مشکلات ہیں ان کو آسان فرما۔ میرے اللہ، ہم پر اپنی خاص مہربانی فرما دے، خاص کرم فرما دے، اور میرے اللہ یہ جو سال ہے اس کو خوشیوں کا سال بنا دے۔ میرے اللہ، جو ہم سے غلطیاں، جو ہم سے کوتاہیاں ہو گئی ہیں، میرے اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں معاف فرما دے۔ محترمہ ناظرین، جب بھی دعا کیا کرو تو عاجزی کے ساتھ گڑ گڑا کر دعا کیا کرو۔ جب آپ عاجزی کے ساتھ گڑ گڑا کر دعا کریں گے تو اللہ پاک آپ کی دعاؤں کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ اللہ پاک آپ کی رزق میں، آپ کی روزی میں برکت عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ پاک آپ کی مشکلات کو آسان فرمائے، آپ کی روزی میں بہت زیادہ اضافہ ہو، آمین ثم آمین۔ تو کون یہ بہترین نوافل نماز ادا کرے گا وہ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور
صدقہ جاریہ سمجھ کر جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو دوسروں مسلمانوں تک شیئر کرنے کی کوشش کریں۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک برگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترمہ ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ۔